بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے آپ سب خیرے سے ہوں گے اور ایمان اور اعمال کے اعلیٰ درجے پہ ہوں گے پچھلی مرتبہ ہم نے الحمدللہ کچھ قرآن کی کلاسیں لی ہیں جس میں بیسک بیسک ہم گرامر سیکھ چکے ہیں اور امید ہے آپ کو فائدہ ہوا ہوگا مجھے تو کافی فائدہ ہوا تھا تو آج ہم ایک نیا سیری شروع کرنے جا رہے ہیں جس میں ہم کوشش کریں گے کہ اردو ہم میں اردو میں ہم قرآن پڑھیں اور اس کے بعد جو ہے عربی کی طرف جائیں کیونکہ اردو اور پشتو اور پنجابی اور اس طرح کی جو زبانیں ہیں ہماری مادری زبانیں اس میں ہمیں بہت آسانی سے جو ہے وہ سمجھ آ جاتی ہے چیز تو قرآن کو بھی سمجھنا اپنی زبان میں یہ بہت ضروری ہے تاکہ ہم اس کو پڑھیں عربی میں تو اپنی زبان میں اس کا ہمیں پتہ لگے کہ اللہ پاک کیا فرمانا ہے تو اس کے لیے جو ہے میں نے چنا ہے کیونکہ روزانہ ہم سورت یسین پڑھتے ہیں اور اس کو میں اپنی مثال دوں کہ بغیر سوچے سمجھے ابھی تک میں پڑھتا رہا تو ہو سکتے ہیں میری طرح اور بھی لوگ ہوں ان کو ضرورت ہے کہ پہلے اس کو سمجھ لیں اور پھر پڑھے تو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا ثواب بھی ملے گا اور اس پہ عمل کرنے کی اللہ پاک آسانی فرمائیں گے تو چلیں انشاءاللہ پہلے جو بارہ آیت ہیں سورت یاسین کے اس کو ہم پڑھتے ہیں کوشش کرتے ہیں انشاءاللہ کہ کے وہ ہم سمجھ لیں جی تو بسم اللہ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یا قسم ہے قرآن کی جو حکمت سے بھرا ہوا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بے شک آپ پیغمبروں میں سے ہیں سیدھے راستے پر یہ خدا غالب اور مہربان نے نازل کیا ہے تاکہ آپ ان لوگوں کو جن کے باپ دادا کو متنبع یعنی خبردار نہیں کیا گیا تھا متنبع کر دیں وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں ان میں سے اکثر پر اللہ کی بات پوری ہو چکی ہے جو سو وہ ایمان نہیں لائیں گے ہم نے ان کے گردنوں میں توک ڈال رکھے ہیں اور وہ توڑیوں تک پھنسے ہوئے ہیں اور ان کے سر اوپر کو الٹ گئے ہیں اور ہم نے ان کو آگے ان کے آگے بھی دیور بنا دی اور ان کے پیچھے بھی پھر ان پر پردہ ڈال دیا تو یہ دیکھ نہیں سکتے اور آپ ان کو نصیحت کریں یا نہ کریں ان کے لیے برابر ہے وہ ایمان نہیں لائیں گے آپ صرف اس شخص کو نصیحت کر سکتے ہیں جو نصیحت کی پیروی کرے اور اللہ سے غائبانہ ڈرے سو اس کو مغفرت اور بڑے بشارت بڑے ثواب کی بشارت سنا دیں بے شک ہم مردوں کو زندہ کریں گے اور جو کچھ وہ آگے بیچ چکے اور جو ان کے نشان پیچھے رہ گئے ہم ان کو قلم بند کر لیتے ہیں اور ہر چیز کو ہم نے کتاب روشن یا نیلو ہی محفوظ میں لکھ رکھا ہے تو یہ ایک سلیس ترجمہ ہو گیا تو ہمیں تھوڑا سا سمجھ آ رہی ہے اس کی کہ بھئی اس میں اللہ پاک کیا فرما رہے ہیں تو آپ کو سمجھ آ گئی کہ بھئی پہلے آپ اللہ پاک نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اور قرآن کے بارے میں فرمایا پھر جو ہے کافروں کے بارے میں کہ ان کے ماں باپ باپ دادا کو غفلت مطلب وہ غفلت میں تھے اس کی یہ جو اولاد ہے وہ بھی غلط میں ہے تو ان کو کیا کریں اب خبردار اور پھر جو ہے اس کے بعد جو ہے اللہ پاک نے فرمایا کہ بھئی جو بالکل پکے کافر ہیں تو ان کو ہدایت نہیں ملے گی Uh, اور پھر اللہ پاک نے مثال لی ہے کہ آگے بھی دیوار ہے پیچھے بھی دیوار ہے ان کے آنکھ پر ہیں, وہ دیکھ نہیں سکتے تو ان کے لیے برابر ہیں اور پھر جو ہے, سارے نہیں ہے بلکہ اس میں کچھ لوگ جو ہیں وہ نصیحت کو سمجھتے ہیں تو ان کو آپ نصیحت کریں اور جو اللہ سے ڈرتے ہیں تو ان کو آپ خوشخبری بھی دیں اور اس کے بعد اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ہم مردوں کو زندہ کریں گے اور یہ نہیں ہے بلکہ ہم جو ہیں اگلا پچھلا سارا ریکارڈ ہم رکھتے ہیں قلم بند کرتے ہیں اور اس کو ہم جو ہے محفوظ میں محفوظ رکھتے ہیں تو محمد اللہ ہمیں کچھ نہ کچھ سمجھ آ گئی تو یہ بار بار پڑھنے لگے انشاءاللہ تو اس سے زیادہ فائدہ ہوگا تو اب ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کو آیت بایت پڑھتے ہیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم تو یہ قرآن مجید کا جو ایک پیج ہے تو اس کا ایک میں اسکرین شاٹ لیا ہے اور اس کا ترجمہ تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ترجمے پہ فوکس کریں اس کے بعد والا جو پیج ہے اس پہ ہم عربی پڑھیں گے تو ابھی ہمارا فوکس ہوگا صرف ترجمے پہ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین قسم ہے قرآن کی جو حکمت سے بھرا ہوا ہے دو ہو ہوگی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بے شک آپ پیغمبروں میں سے ہیں سیدھے رسلے پر چارعت عیت ہو یہ خدا غلب اور مہربان نے نازل کیا ہے کس کو قرآن کو تاکہ آپ ان لوگوں کو جن کے باپ دادا کو متنبع نہیں کیا گیا تھا متنبع کر دیں یعنی خبردار کر رہے ہیں اور, اور وہ غبلت میں پڑھ ہوئے ہیں تو ان پر ان میں سے اکثر پر اللہ کی بات پوری ہو چکی ہے سو وہ ایمان نہیں لائیں گے ہم نے ان کے گردنوں میں توگ ڈال رکھ رہے ہیں اور توڑیوں تک پھنسے ہوئے ہیں تو ان کے سر اوپر کولٹ گئے ہیں ان کو نظر نہیں آتا نیچے وہ جو ہیں دنیا کی چیزوں میں مگن ہیں اور دین کی سمجھ کو نہیں آسکتی تو اللہ پاک فرماتے ہیں ان کے آگے اور پیچھے ہم نے دیوار بانا دی اور ان کے سروں پہ اوپر جو ہے پردہ ڈال لیا وہ دیکھ بھی نہیں سکتے تو یہ بدبخت لوگ ہیں اللہ ہم سب کو بچائے اور پھر جو ہے اس کے بعد اور لوگ ہیں کہ آپ ان کو نصیحت کریں اچھا اس کے بعد جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ آپ ان کو نصیحت کریں یا نہ کریں ان کے لیے برابر ہیں اور آپ صرف اس شخص کو نصیحت کر سکتے ہیں جو نصیحت کی پیروی کرے اور اللہ سے غائبان ڈرے سو so, اس کو مغفرت اور بڑے ثواب کی بشارت سنا دیں تو بے فرما دے ہیں کہ بے شک ہم مردوں کو زندہ کریں گے ٹھیک ہے مردوں کو زندہ کریں گے اور جو کچھ وہ آگے بھیج چکے اور جو ان کے نشانات پیچھے رہ گئے سب کو قلم بند کر لیتے ہیں اور ہر چیز کو ہم نے کتاب روشن یعنی لوہی محفوظ میں لکھ رکھا ہے اب یہ الحمدللہ آپ کو بہت حد تک سمجھ آگئی یہ بارہ آیاتیں جو ہیں ایک پیج قرآن کا مدنی مصحب جو ہے جو مدین منور سے یہ پبلش ہوتا, ہیں، ہوتا ہے چاپ ہوتے ہیں قرآن تو اب ہم کوشش کریں گے کہ عربی پڑھیں اور اس ترجمے کو ذہن میں رکھیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین الحکیم لمن المرسلین على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي ال... أزقان فهم مقمحون فجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر أبي باتوري كي جس إنما تنذر من اتبع الذكر نصیحت وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى هم وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا <وَآثَارَهُم> اور ہم لکھتے ہیں جو آگے اور پیچھے سب کچھ ان کا جو ریکارڈ ہے وَكُلَّ شَيْءٍ فِي إِمَامٍ <مُبِينٌ> یہ سب ریکارڈ کہاں پہ ہے لوح محفوظ میں جو اللہ پاک کے علم میں ہے وہاں پہ تو انشاءاللہ کل اس کے بارے میں مزید جو ہیں ہم پڑھیں گے انشاءاللہ مزید آیاتیں پڑھیں گے نكيد نبقى به صدق الله العظيم وساق رسوله من الكريم ونحن على ذلك من الشاي والشيطان جزاك الله